درود پاک پڑھ لیجیے بلند آواز سے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعم عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. الحمدللہ ابھی آپ نے حضرت علامہ ڈاکٹر سید ضیاء الدین صاحب کی بڑی محققانہ گفتگو آپ نے سماعت فرمائی. یہ اور بات ہے کہ ہم نوجوانوں کے نوجوان انداز کو سننے کے عادی ہو گئے ہیں. جی بزرگوں کی باتیں سن کر کے ہمارا دل جو ہے وہ اٹھا جاتا ہے. حضرت نے واقعی بہت ہی محققانہ گفتگو فرمائی. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. منقبت پیش کر رہا ہوں, اس سے پہلے دو شعر ملاحظہ فرمائے کہ دل میں عشق شہ ابرار بسایا جائے. دل میں عشق شہ ابرار بسایا جائے. اور یوں مقدر کے مقدر کو جگا. ہاں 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 نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, زندہ. اور یہ منقبت کا شعر آپ تمام زندہ دل حضرات کی جانب سے پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے ذرا, مچل کر کہہ دیں سبحان اللہ کہ اعلی حضرت نے بھٹکنے سے بچایا ہم کیا بات. اعلی حضرت نے بھٹکنے سے بچایا ہم کو. اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں تو کہہ دیجئے سبحان اللہ. ان کا احسان یہ ہرگز نہ بھلایا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک امام اعظم, مسلک اعلی حضرت, فیضان وارث پاک, فیضان خواجہ غریب نواز. بس چار پانچ شعر منقبت کے ملاحظہ فرمائیں. ایک بار حضرت بلخی شاہ کی جانب سے کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ کہ دل کے آئینے بساؤ الفت بلخی شاہ کی. دل کے آئینے میں بساؤ الفت بلخی شاہ کی, الفت بلخی شاہ کی. کیا بات ہے. دل کے شاہ کی چلتے پھرتے سامنے رکھو سیرت بلخی شاہ. ہاں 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. سیرت بلخی شاہ کی اور رب کی عبادت کرتے رہو اور گمراہوں سے دور رہو. کیا کہنے بھائی, اچھا پیغام. رب کی عبادت کرتے رہو اور گمراہوں سے دور رہو. رب کی عبادت کرتے رہو بزرگوں کی سنت اور سیرت بلخی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عرس بلخی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ. اور تمام اراکین عرس بلخی شاہ جنہوں نے دام در میں قدم سخن محنت کر کے یہ بزم سجائی ہے, قابل مبارک ہے, ان کی جانب سے یہ شعر نظر کر رہا ہوں کہ چلتے پھرتے سامنے رکھو سیرت بلخی شاہ کی. بلخی شاہ کے ذکر کی محفل جو ہر سال سجاتا. بلخی شاہ کے عرس کی محفل جو ہر سال سجاتے ہیں, جو ہر سال سجاتے ہیں. بلخی جاتے ہیں
حشر کے میدان میں پائیں گے قربت بلخی شاہ جی. ہاں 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 نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ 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 بلخی شاہ کے ذکر کی محفل جو ہر سال سجاتے ہیں بلخی شاہ کے عرس کی محفل جو ہر سال سجاتے ہیں حشر کے میدان میں پائیں گے قربت بلخی شاہ کی. اور دل میں ہے دیدار تمنا شوق زیارت آنکھوں میں دل میں ہے دیدار تمنا شوق زیارت آنکھوں میں دل میں ہے دیدار تمنا کہنے بھائی واہ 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 شوق زیارت آنکھوں میں دیکھ لے خواب میں ہم نورانی صورت بلخی شاہی دیکھ لے خواب میں ہم نورانی صورت بلخی شاہ کی. اور مسلک اعلی حضرت پر جو چلتے رہیں گے شام و سحر مسلک اعلی حضرت پر جو چلتے رہیں گے شام و سحر مسلک اعلی حضرت پر مسلک اعلی حضرت پر جو چلتے رہیں گے شام و سحر پائیں گے دن رات ہمیشہ برکت بلخی شاہی. اے سبحان اللہ سبحان اللہ مسلک زندہ باد اللہ اکبر. بھائی کیا کہنے مسلک پر جو چلتے رہیں گے شام و سحر دن رات ہمیشہ برکت بلخی شاہ کی. حضرات اب انتظار کا وقت ختم ہوا, اب باری آئی اس خطیب کی. اب اس خطیب کے لیے میں زیادہ کچھ نہیں کہوں گا دوستو, بس سنیں. میں بلانے جا رہا ہوں اور صرف 6 مصرے سے حضرت کو میں آپ تک پہنچاؤں گا. اب تو وقت ہو ہی گیا ہے حضرت کے آنے کی. جی اب جگر تھام کے بیٹھو, ہماری باری آئی. سبحان اللہ. توجہ کے ساتھ حضرت 6 مصرے سے میں حضرت کو دعوت سخن دے رہا ہوں اس کرسی خطابت پہ آنے کے لیے. بھیا توجہ ہے, بہت پیچھے جا کے بیٹھے ہیں حضرات. 6 مصرے آپ سماعت کیجئے. ابھی تک میں نے تحت میں بہت نظامت کر لی, اب ترنم میں نظامت کرنے جا رہا ہوں. جی ہاں ہاں وہی.